أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آپ میری دعاؤں سے بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت و تندرستی والی زندگی عطا فرمائے اور آپ یہ پیاری پیاری آنکھوں کے ساتھ میری ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں. مزید اسی طرح میری ویڈیو کو دیکھتے رہیں اور حوصلہ افزائی کرتے رہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر عطا فرمائے. ناظرین، یہ ویڈیو اس لیے بنائی جاتی ہیں تاکہ لوگ اس سے فائدہ اٹھائیں. تو آج کی میں ویڈیو جو لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں، اس کے اندر نظر کا توڑ ہے. تو ناظرین، چھوٹے چھوٹے بچوں کو نظر لگ جاتی ہے، اس نظر کو کیسے ختم کر سکتے ہیں؟ تو اس کے لیے 30ویں سپارے میں یہ آخری دو صورتیں ہیں، سورۃ الفلق اور سورۃ الناس. ناظرین، اول آخر درود شریف 7 مرتبہ پڑھیں اور ان صورتوں کو بھی 7 مرتبہ ہی پڑھنا ہے. تو جس بچے کو نظر ہو، سخت سے سخت نظر ہو، تو اس پر آپ نے دم کر دینا ہے. اور اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ اگر اس بچے کی 5 سال سے کم عمر ہے تو اس کو بلا ضرورت گھر سے باہر نہیں لے کر جانا. اس بات کا آپ نے خصوصی طور پہ خیال رکھنا ہے، کیونکہ سیب اور سایہ جو ہوتا ہے وہ باہر بہت زیادہ ہوتا ہے، جس سے بچے ڈر جاتے ہیں اور ڈرنے کی وجہ سے جو ہے ان کو نظر بھی ہو جاتی ہے. تو ناظرین، ان باتوں کا خیال رکھیے گا تو انشاءاللہ نظر جو ہے وہ ختم ہو جائے گی. اپنا خیال رکھیے گا. میری ویڈیو کو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب ضرور کریں. شکریہ. والسلام، پروفیسر یاد محمد.